इंशाअल्लाह आप मुतमईन रहें कि हज़रत पीर साहब क़िबला और जितने भी उलमा किराम ज़िम्मेदार यहाँ पे पाकिस्तान में हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह पूरी कोशिश से वक़्त लगा के वो इस मसले पर इस्लाह की पूरी कोशिश कर रहे हैं। तो गिरबां हो। सन 1984 के अंदर पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा शिया सुन्नी फसाद करवाया गया। इमाम बारगाहों को आग लगवाई गई, मस्जिदें शहीद करवाई गई, शियों को सरेआम कत्ल किया गया। बच्चों को नहीं पता, बुजुर्गों को पता है, मेरी बात की तईद फरमाएंगे। नौजवानों को कत्ल किया गया, बसों से उतार कर नौजवानों को शहीद किया गया। लातादाद इमाम बारगाहों में बम ब्लास्ट हुए, कुरान जलाए गए, अलम जलाए गए। ये मैं बात कर रहा हूं सन 1984 की। मुल्ला उस दौर में नाकाम हुआ, इस दौर में मुल्ला फिर चाहता है कि 84 वाले हालात फिर पैदा हों। मैं अपील कर रहा हूं इस लाइव चलती हुई मजलिस का सहारा लेते हुए कि मौलवी ये चाहता है कि 84 वाले हालात फिर पैदा हों, जिसके लिए वो सबसे पहले जमीन हमवार करता है। कभी कुछ कहा जाता है, कभी कुछ कहा जाता है। पिछले अरसे में सरकार हजरत कायम आले मोहम्मद की बारगाह में गुस्ताखी की गई। जमाली नाम के मलाउन ने हमारे इमाम जमाना की गुस्ताखी की। बेशुमार कर सकते हो, यो भी कोई नहीं। एक बेशुमारी ताड़े को ऐसी मेरे ख्याल वो भी कोरोना लै गया है। बेशुमार कर सकते हो कि नहीं कर सकते? जमाली मलाउन के बाद मार्केट में जलाली मलाउन आया। जमाली के बाद आया। इस जलाली हरामजादे ने सरकार हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की और इसने कहा कि हजरत अबू तालिब ने नाउज़ुबिल्लाह नकले कुफर नबाशद कलमा नहीं पढ़ा। हमने इसे चैलेंज किया, मैंने इसे चैलेंज किया, हमारे मसलक के उलमा ने चैलेंज किया, बिलखसूस अहले सुन्नत भाइयों के उलमाओं ने इसे चैलेंज किया कि सरकार इमरान के खिलाफ मत भौंक, तू अपना बता, तेरे बड़ों ने कलमा कहा। जिसे समझ आए उसका बाजू बुलंद होना चाहिए। खुदा इन हाथों को किसी का मोहताज ना कर। मैं किबला मुझे बात करना चाहता हूं ताकि अपनी कौम के बच्चों तक पैगाम पहुंचा सकूं। इसने सरकार हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी की। इसको जितना शियों ने जवाब दिया उतना ही अहले सुन्नत भाइयों ने जवाब दिया। आप परेशान हो गए, आप घबरा गए मेरे ख्याल से। हमारे मुल्क में शिया सुन्नी फसाद कोई नहीं और ना कभी शिया सुन्नी फसाद हो सकता है। शिया सुन्नी भाई हैं। जो बंदे हैरान हो के मुझे देख रहे हो, तुम सोच रहे हो कि अगर जलाली सुन्नी नहीं तो फिर क्या है? खबरदार, मौलवी अशरफ आसफ जलाली सुन्नी नहीं, इसने सुन्नियत का लबादा ओढ़ा हुआ है। ये नासबी है, नासबी। उन परेशान हो गए। नासबी वो जो आले मोहम्मद के साथ दुश्मनी रखते। सबसे पहले ये नासबी है, उसके बाद ये खारजी है। ये सुन्नियों से निकला हुआ एक अलहदा फिरका है। कई बंदे परेशान हो गए। मैं ये सीना अपना इसलिए संभाल कर रखा है मैंने कि यहां मैंने खानी है इश्क़े अली में गोली। ये मौलवी अशरफ आसफ जलाली मलाउन इनू एदी इन्नी मां नहीं जानती जिन्ना मैं जानना। गया होगा, मैं इसे नहीं भूला। मैं आज मौलवी से दो बातें करना चाहता हूं। मौलवी अशरफ आसफ जलाली, मेरा नाम हामिद रजा सुल्तानी है। मैं मुफ्ती मोहम्मद नवाज रिजवी का बेटा हूं, जो कोटली पीर अब्दुल रहमान बागबानपुरा जामिया मस्जिद गौसिया बोर्ड वाली के खतीब थे, जिन्होंने कम अज कम 300 से ज्यादा लोगों को कुरान पढ़ाया और हदीस पढ़ाई। जो प्रिंसिपल थे जामिया मुजद्दिया रिजविया के। मौलवी अशरफ आसफ जलाली, तू मुझे भूल गया, मैं तुझे नहीं भूला।
میں تجھے تب سے جانتا ہوں جب تو نے دروغے والے کے اندر ایک مل اونر سے خیرات میں جگہ لے کے مدرسہ بنایا تھا اور شاہ احمد نورانی نے تیرے مدرسے کا افتتاح کیا تھا. مولوی آج تو شیعوں کو کافر کہتا ہے, تجھ پہ بھی لعنت ہے, تیری ماں پہ بھی لعنت ہے, تیرے باپ پہ بھی لعنت ہے. مولوی اس وقت شیعہ مسلمان کیسے تھے جب تیرا بھائی عابد جلالی ووٹ لینے کے لیے امام حسین کے نوکروں کے پاس جاتا. اس مولوی اشرف آصف جلالی کا چھوٹا بھائی مولوی عابد جلالی بیٹھے یا ٹر گیا سارے. متحدہ مجلس سے عمل یہ گلا اسی نہیں کرنی ہے تو کس کرنی ہے؟ کئی بندیاں گلا چنگیاں نہیں لگنیاں. ایک دو بندیاں میرے نال ہی رابطہ کیتا, سلطانی صاحب ہاتھ تھولا رکھی آ جی. میں کہا کیوں؟ اتحاد بین المسلمین. میں کہا لعنت ہو جائے اتحاد تے جس میں بندہ بطول کی گستاخی برداشت کر لے. نہیں چاہیے ہمیں ایسا اتحاد. اگر تجھے اتنی ہی بطول کی گستاخی کرنے کا شوق ہے, عدالت تو قائم کر, بلا مجھے. تیری قد سے زیادہ کتابوں کا حساب لگا کے ثابت نہ کروں, میرا باپ بھی کوئی نہیں. تو کہتا ہے محمد کی بیٹی سے خطا ہو گئی, عدالت میں بلا, میں تجھے بتاؤں گا 40 سال بت پوجنے والے خطا پہ تھے یا محمد کی بیٹی خطا ہے. ہاتھ بلند کر کے چرنے سے حیداری. تھکاوا نعرہ نہیں چاہیے بھائی. زہرا کے مقابلے میں مولوی جسے تو سچا ثابت کر رہا ہے نا, اس کا باپ بھی کافر تھا. چپ کر گئے ہو جی. میں تمہیں پتا کوئی نہیں میں کہدا ذکر کر رہا ہوں. میں عہدے ہی ذکر کر رہا جنہوں ساری زندگی سورہ بقرہ یاد نہیں ہوئی. جو اسے محمد کی بیٹی کے مقابلے میں ابتدا مولوی تو نے کی ہے, ہم نے نہیں. چھیڑا تو نے حبیب شاہ جی, ہم نے نہیں. ہم نے آج تک مقدمہ فتح پڑھا, ہم نے نام نہیں لیا تیرے پیروں کا. تو نے بطول کو کہا کہ خطا پہ تھی, ہم اب نام لے کے بتائیں گے تیرا کون کون سا پیر زہرا کا مجرم ہے. بڑا ڈھلا یا علی آدھے ہو, مولوی اگوا تو نہیں کر گیا کتنے. آپ کو میری باتیں پوری تو نہیں لگ رہی؟ جس بندے نے اتحاد امت کا چورن بیچنا ہے, مہربانی کرے اٹھے لنگر کرے گھر جائے. سانو نہیں چاہیے ہو جائے اتحاد. ایک آدھا اتحاد ہے کہ جناب حضرت ابو طالب کی شان کی صلوات پڑے اونچی آواز کے ساتھ. بھائی یہ کون سا اتحاد ہے بھائی؟ یہ جو مکسر اتحاد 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 کی باتیں کرتے مولوی, جو شیعہ مولوی ہے وہ بھی اپنی اوقات میرے. اتحاد مسلمین سے پہلے اتحاد مومنین ہونا چاہیے. میں اس مکسر سے بھی کہوں گا جو فضل الرحمان کے پیچھے نماز پڑھ لے, ماتمی کو اچھا نہ سمجھے, لعنت ہے اس پہ. پہلے اتحاد بین المومنین. اتحاد کے نام پہ چورن بیچ رہے جی. اتحاد ہونا چاہیے. کن سے اتحاد کروانا ہم سے؟ میں نے فیس بک کے اوپر یہ بات کی تھی اور یہ بات آج بھی میری قائم ہے. لوگوں کو ولیتی صاحب میں مجبور ہو کے یہ جملہ کہہ رہا ہوں, لوگوں کو لفظ اتحاد کا بھی نہیں پتا, اتفاق کا بھی نہیں پتا.
लोगों को पता ही नहीं इत्तेहाद कहां होता है। इत्तेहाद में और इत्तेफाक में फर्क है। मौलवी हमसे इत्तेफाक करवाना चाहता है। सुनोगे मौलवी क्या इत्तेफाक करवाना चाहता है? मौलवी ये इत्तेफाक करवाना चाहता है कि कोई बात नहीं, मान लो उनको भी रजी अल्लाह, जिन्होंने ज़हरा का हक खाया। शिया मर सकता है, फदक के चोरों को रजी अल्लाह नहीं कह सकता। सारे मिलके हाथ बुलंद करके हैदरी। मुतहिदा मजलिस अमल बनवा मंजूर साहब जी, कसीदे आपने पढ़ने हैं, मज़हब आपने पढ़ने, मेरे पास एक जुमला देना है और मिंबर आपके हवाले। मुतहिदा मजलिस अमल, मौलवी अशरफ आसफ जलाली, कान खोल के सुन, मैं हामिद रज़ा सुल्तानी बोल रहा हूं, बुला मुझे अदालत में। मुतहिदा मजलिस अमल बनी जिसमें शिया सुन्नी वाबी देवबंदी बरेलवी सारे थे। उसके प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ा अशरफ आसफ जलाली के भाई आबद जलाली ने। परेशान हो गए जी। किसने इलेक्शन लड़ा? अशरफ जलाली के भाई। अब लाहौर दरोगे वाले, हल्का 95 था तब, अब हल्का बंदियां चेंज हो गई हैं। मौलवी तेरा पूरा घर जानना, तू किसे भोल च ना रही। मैनू तेरे उस भरा का भी पता ही जेड़ा राती बसां लुटदा सी। अगली गल मौलवी अशरफ आसफ जलाली है आई कि मैनू तेरे पीर साहब दी उस बीवी का भी पता ही जेड़ी हलाले वास्ते आई सी ते पक्की हो गई। इस ज़हरा नूं भौंक के जाना किथे? मैं बाबा जी अगे आखिया इनू इन्नी मां नहीं जानती जिन्ना मैं जानना। मैं तेरे सारे हाफिजुल हदीस जानना, मैं तेरे सारे मौलवी जानना, तो मैनू पता है तेनू इंडिया च पैसा कित्थों आंदा है, ते इंडिया के केड़े केड़े बंदे तेरे कोल आकर रहिंदे ने, मैं तेरा अगला पिछला सारा जानना। तू गलत छेड़ बैठे, तेनू पता कोई नहीं। अगे तू भाबियां नू देवबंदियां नू काफर काफर की सदा लगा के ते घर दी रोटी चला लेना सर। तूने छेड़ा है अली के शियों को, जाके अपने बड़ों से पूछ नहीं सकता तो उनकी कब्रें दे। शियों ने जिसने शियों से जिसने पंगा लिया, कब्रों के निशान नहीं मिले। मुतहिदा मजलिस अमल के प्लेटफॉर्म से इसके भाई ने इलेक्शन लड़ा, इमाम बारगाह में जाके वोट मांगता था। की करता है जी? उची बोलो। अच्छा, जदों वोट लेने उन्हें यहो जिहे बंदियां ने, फिर वो डेरिया ते आके ना आलम नूं सलाम भी कर लेंदे। उदों आंदे जी असीं भी मनने वाले हैं। एक बंदा मैंने कह लगा जी मैं भी मनन लाना। मैं कहा मनन वाले एडा तू जे आले मुहम्मद नूं मनन वाले मनन एडी दाड़ी ते मलवाना मदरसे दा पढ़े जी असीं भी अहले बैत नूं मनन वाले हैं। मैं कहा अहले बैत नूं मनन लाना ते जिन्ना बतूल दा हक खादा उन्हां ते लानत करना। जी वो तो चंगा काम कोई नहीं करना। तो मैं कहा जी तू चंगा काम दस केड़ा करन वाला है? अगर लानत करना चंगा काम नहीं थी, अल्लाह कुरान में ज़हरा दे दुश्मन ते लानत क्यों की थी? जी जी बिस्मिल्लाह। उसको खुदा न बख्शेगा ऐसे किए बगैर, उसको खुदा न बख्शेगा ऐसे किए बगैर जो मर गया हुसैन पे गिरिया किए बगैर, जो मर गया हुसैन पे गिरिया किए बगैर। और पात्रा भी पीना हराम है, ज़हरा तेरे दुश्मन पे तबर्रा किए बगैर। दमदम अली लाली कालंदर। इसका भाई शियों से वोट लेता रहा।
کوئی مسئلہ تو کوئی نہیں پکی گل بھائی امجد آیا پیچھے میں کہتا چلوا کوئی مسئلہ نہ ہو بسم اللہ سید کی آمد پہ صلوات کی آواز مدینے تک جانی چاہیے پوری توجہ سرکار بابا جی میں بس آپ کو ممبر دینے لگا ہوں بسم اللہ چھوڑنے لگا ہوں اس کا بھائی شیعوں سے ووٹ لے کے ایم این اے شپ پہ ایم این اے بننے کی کوشش کرتا رہا بنا نہیں انہوں نے کی اوقات پینیا کا دے الیکشن لڑنے اور صدقہ خیرات منگو جا کے قربانی نہیں کھلا منگو جیڑی تاری اوقات ہے سیاستوں ہاتھ پاندے ہو دار دی کوڑ کی نہیں تو جتیرا چھپے جیڑی اوقات ہے مولوی اس اوقات چ رہے یہ خود کیا ہے پہلے اس نے سرکار ابو طالب کی شان میں گستاخی کی اب اس نے جناب سیدہ کی شان میں گستاخی کی پتر ہاتھ کھول میں چھٹن لگا جملہ آخری پڑھنے لگا میں حکومت وقت سے اپیل کروں گا پاکستان کا وزیر اعظم عمران خان صاحب چیف جسٹس آف پاکستان چیف آف آرمی اسٹاف بالخصوص پاکستان کے تمام خفیہ ادارے یہ مولوی پاکستان میں شیعہ سنی فساد کروانا چاہتا ہے آخری وارننگ میں نے ایک وارننگ پہلے دی تھی ایک آج دے رہا ہوں ایک وارننگ میں نے اور دینی ہے یہ میری دوسری وارننگ ہے آپ کو اس مولوی کو اور اس جیسے مولویوں کو کنٹرول کر لیں ورنہ بعد میں نہ کہنا کہ صحابہ کی توہین ہو گئی کیونکہ ہم پھر بتائیں گے کہ وہ بندے حرامی تھے جنہوں نے لباس صحابہ کا پہنا تھا جڑا چپ ہے شالا اتھے ہی مر جائے حیدری کلپ پورا بنانا چند شاہ جی کلپ پورا بنانا اگر کوئی ڈاکو پولیس کی وردی پہن کر گاڑیاں لوٹے تو وہ پولیس والا نہیں ہوتا وہ ڈاکو ہوتا ہے اگر کوئی عرب کا کنجر صحابہ کی وردی پہن کے بطول کا حق کھائے وہ کنجر ہوتا ہے صحابی نہیں ہاتھ بلند کر کے حیدری جو بطول کی آل کو قتل کرے وہ حرام زادہ ہوتا ہے صحابی نہیں ہوتا جو اہل بیت پہ ظلم کرے وہ صحابی نہیں ہوتا وہ حرام زادہ ہوتا لعنت ہے ان لوگوں پر جنہوں نے کلمہ بھی محمد کا پڑھا اور ستایا بھی رسول کی بیٹی کو مولوی اشرف حسن جلالی ابتدا تو نے کی ہے اب برداشت کرنے کا حوصلہ رکھنا تو نے کہا ہے محمد کی بیٹی دربار میں حق لینے گئی تو خطا پر تھی چل تو اتنا تو مانا نا کہ بطول دربار گئی پتہ نہیں کنوں سمجھ آئی کنوں نہیں آئی یہ جتنے جوان بیٹھے ہو مولوی اشرف حسن جلالی نے کہا ہے محمد کی بیٹی دربار میں گئی نعوذ باللہ لیکن وہ خطا پر تھی مولوی ان کا کیا کرے گا جو تیرے بڑے اپنی کتابوں میں لکھ گئے کہ شیعوں نے اپنی طرف سے جھوٹی کہانی بنائی ہے کہ زہرا دربار میں حق لینے گئی ان کا کیا کرے گا تیرے بڑے تو کہتے تھے بطول دربار میں گئی نہیں تو کہتا ہے دربار میں گئی پر خطا پہ تھی اتنا تو مانا ہے نا دربار میں گئی کھول کے بتانا کس کے دربار میں گئی خدا تیری ہائے قبول کرے جو بندے رو کے ہائے خدا رونے والوں کے گھروں کو سلامت رکھے مولوی پتا یہ اللہ کا قرآن ہے یہ میں سر پہ رکھ کے کہہ رہا ہوں میرے غیر شیعہ بھائیوں ہم کبھی ممبر سے اس طرح کھل کے نہ پڑھتے اگر یہ مولوی ہمیں پڑھنے میں مجبور نہ کرتا اب تمہارا حق ہے اپنے مولوی کے سر پہ قرآن رکھو اس سے کہو پتا کس کے دربار میں گئی پھر جب اب
بتائے جی بسم اللہ آنکھو جی بسم اللہ بھئی رسول ایدھید متعلق کیا آدھا کیا آگا میں وہی کہنے لگا ہوں مجھے سید آدھے نے ٹوکا ہے میں اور مختصر کیے دیتا ہوں جو یہ کہہ رہے ہیں میں وہ کہہ دیتا ہوں تو کہتا ہے زہرا خطا پہ تھی تو آیت مبالہ بھول گیا جسے قرآن صدیقہ کہے جسے قرآن صدیقہ کہے آیت مبالہ کے تحت محمد کی بیٹی صرف صدیقہ نہیں صدیقۃ الکبریٰ ہے جسے قرآن صدیقۃ یا تو مان کہ محمد کی بیٹی صدیقۃ الکبریٰ نہیں اگر تو کہتے ہیں محمد کی بیٹی سچی نہیں تھی تو پھر اس کا مطلب ہے قرآن نعوذ باللہ جھوٹ بولتا ہے اگر قرآن جھوٹ بولتا ہے تو پھر اسلام ہے ہی نہیں مولوی تو کافر ہو گیا ہے بطول کے حق کا انکار کرتے ہوئے اگلی بات تو نے یہ کی کہ گئی ضرور تھی پر خطا پہ تھی لیکن جب انہیں باپ کی حدیث کا پتہ چلا کہ نبیوں کا وارث کوئی نہیں ہوتا تو وہ حدیث سن کے انہوں نے سر تسلیم خم کر کے واپس آ گئی مولوی یہ تیرا جھوٹ ہے میں تیری کتابوں سے ثابت کرتا ہوں محمد کی بیٹی دربار میں گئی تخت پہ بیٹھنے والے نے کہا کہ نبیوں کا وارث کوئی نہیں ہوتا زہرا چپ کر کے نہیں آئی محمد کی بیٹی نے دربار میں مناظرہ کیا خدا تیری ہائے قبول کرے بے غیرت بندے کو کیا پتا دربار میں کون گئی ہے خدا ان اڑتی ہوئی آوازوں پہ رحم نازل کرے آخری جملہ پڑھ کے میں سید کے حوالے قبلہ منبر کرنے لگا ہوں مولوی چھپاتا رہا نہیں چھپ سکا آج میں بتاتا ہوں زہرا گھر سے چلی دربار میں آئی 4 گھنٹے چپ کر کے کھڑی رہی 4 گھنٹے کے بعد کرسی میں بیٹھے بندے نے کہا یہ بی بی کیوں آئی ہے حویشیہ تو بھی ہائی دی آواز امام بارگاہ تو باہر نہ جاوے زہرا نے رو کے کہا حق لینے آئی ہائے تو کہہ سکتا ہے نا مولا تیرا باتوں قبول کرے حق کی بات آئی بطول نے حق کا مقدمہ دائر کیا حویشیہ نے ہائناک ہے پہلا مقدمہ بطول کا تھا جو ابو بکر کی عدالت میں زہرا نے قائم کیا اور شیعہ روئے نہ تو کیا کرے سب سے چھوٹا مطالبہ تھا فتق واپس کر بڑا مطالبہ تھا منبر چھوڑ علی کا حق ہے خدا تمہارا ماتم قبول کرے مسلمانوں نے زہرا